حکومت سعودی عرب نے عمرہ زائرین کے لیے عمرہ ویزا فیس سے متعلق اہم اعلان کیا ہے۔ حکومت سعودی نے دوبارہ عمرہ ادا کرنے والے زائرین پر عائد فیس کو ختم کر دیا ہے۔ سعودی وزیر برائے حج و عمرہ ڈاکٹر محمد بن صالح کے مطابق سعودی کنگ سلمان اور کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے ایک شاہی فرمان جاری کیا ہے اور دوبارہ عمرہ کے لیے لی جانے والی 2000 ریال فیس ختم کرنے کا حکم دیا ہے۔ شاہی حکم نامے کے مطابق دوبارہ عمرہ کرنے والے زائرین سے 2000 ریال فیس نہ لینے کے اس قانون پر فوری عمل ہوگا۔ ایسے افراد جو دوبارہ عمرہ کی ادائیگی کے لیے جائیں گے انہیں 2000 ریال فیس ادا نہیں کرنی ہوگی۔ سعودی حکومت کے اس فیصلے سے دوبارہ عمرہ ادا کرنے کے خواہش مند افراد کو کافی راحت ملے گی اور وہ بآسانی بنا فیس عمرہ ادا کر سکیں گے۔